اگرچہ خلد میں جانا بہت ضروری ہے, مطلب دیکھیے گا, اگرچہ خلد میں جانا بہت ضروری ہے تو گھر میں تازیہ کھانا بہت ضروری ہے, تو گھر میں تازیہ کھانا بہت ضروری ہے. اور یہ شعر بھی حاضر کرتا ہوں, دیکھیے گا, جو چاہتے ہو ملے تم کو سا یہ رحمت, شعر حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائے, جو چاہتے ہو ملے تم کو سا یہ رحمت, علم جری کا اٹھانا بہت ضروری ہے, علم جری کا اٹھانا بہت ضروری ہے. اور یہ شعر بھی دیکھیے گا کہ بتا دو ان کو جو رکھے ہیں بغض آلِ با, شعر دیکھیے گا, بتا دو ان کو جو رکھے ہیں بغض آلِ با, دلوں کو دل سے ملانا بہت ضروری ہے, دلوں کو دل سے ملانا بہت ضروری ہے. اور یہ شعر بھی دیکھیے گا, حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائے, امیر بھائی دیکھیے گا, دیکھیے گا نا بھائی, دلوں کو دل سے ملانا بہت ضروری ہے, غم حسین مناؤ مگر نماز کے بعد, شعر دیکھیے گا, غم حسین مناؤ مگر نماز کے ساتھ, فریضہ اپنا نبھانا بہت ضروری ہے, فریضہ اپنا نبھانا بہت ضروری ہے. اور یہ شعر بھی حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائے, فریضہ اپنا نبھانا بہت ضروری ہے, اور تقاضا وقت کا یہ ہے کہ اب حسن کی طرح, تقاضا وقت کا یہ ہے کہ اب حسن کی طرح قلم کو اپنے چلانا بہت ضروری ہے, قلم کو اپنے چلانا بہت ضروری ہے. اور مقطع بھی حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائیں, کہ جلا کے دیر میں باقر حسینیت کا چرا, جلا کے دیر میں باقر حسینیت کا چراغ, نقوش ظلم مٹانا بہت ضروری ہے, نقوش ظلم مٹانا بہت ضروری ہے.